احتساب عدالت کے جج نجم الحسن نے فواد حسن فواد کے خلاف اثاثہ جات کیس پر سماعت کی۔ دوران سماعت نیب کے وکیل نے بتایا کہ فواد حسن فواد کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کا ریفرنس تیار ہے، دستخط کے لیے چیئرمین نیب کو ارسال کر دیا ہے۔ فواد حسن فواد نے 9 ماہ سے ریفرنس دائر نہ کرنے پر شکایت کی۔ عدالت نے نیب پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، 9 ماہ سے بندہ جیل میں بند ہے، نیب ڈاک بھیج کر سو جاتا ہے، نیب حکام خود اسلام آباد جائیں اور ریفرنس لائیں۔ عدالت نے نیب حکام کو ڈیڈ لائن دیتے ہوئے کہا، آئندہ سماعت پر ہر صورت ریفرنس دائر کریں ورنہ ونگ کمانڈر طلب کیا جائے گا۔ احتساب عدالت فواد حسن فواد کے جوڈیشل ریمانڈ میں 15 روز کی توسیع کرتے ہوئے سماعت 19 مارچ تک ملتوی کر دی۔ کیمرامین حافظ عظیم کے ساتھ محمد سکلین جاوید، لاہور نیوز۔